अस्सलाम वालेकुम, ARY न्यूज़ में खुश आमदेद। मैं हूँ ज़ीशान मलिक। मैं हूँ आपके साथ माहनूर नदीम। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। ऐसा कैसा काम है कि खान साहब ने अपने आप को अमीर बना दिया। पाकिस्तान के अवाम बेजार है, सारे के सारे तैयार है। 27 फरवरी पे हम कराची से निकलेंगे, यहाँ पहुंचेंगे जनाब स्पीकर, आपसे हिसाब लेंगे, इनसे हिसाब लेंगे। अवाम कंगाल हो रहे हैं। इमरान खान के पास कौन सा जादू है जो आमदन में इजाफा हुआ? बस बहुत हो गया, 27 फरवरी को इस्लामाबाद पहुंचेंगे और हिसाब लेंगे। बिलावल भुट्टो का ऐलान। इमरान खान को सदी का बहरान करार दे दिया, कहा यह तब्दीली नहीं तबाही है। हुकूमत मुल्क दुश्मनी पर उतर आई, टैक्सेस का तूफान नहीं सुनामी लेकर आ रहे हैं। वज़ीर आज़म खुद तो हेलीकॉप्टर इस्तेमाल करते हैं मगर आवाम को साइकिल पर ले आए। इमरान टैक्स का बोझ नौजवानों को उठाना पड़ेगा। नैब ने हर शख्स पर करप्शन के इल्जामात लगाए हैं मगर खुद के पास रिकवरीज का हिसाब नहीं। चेयरमैन समेत नैब के तमाम अफसरान के असासों की तफसीलात आवाम के सामने लाई जाएं। स्टेट बैंक को आलमी इदारों का गुलाम बनाया जा रहा है कि शायद हम दूध की नहरों से बहता हुआ पाकिस्तान छोड़ के गए। मैं जरा इन्हें याद दिलाना चाहता हूँ, ये दिवालिया होने के करीब मईशत। इस मईशत में इन्होंने इतनी सख्त भी नहीं छोड़ी थी कि जो हमारे वाजिबुल अदा कर्जे हैं हम वो वापस कर सकें। जब हम आए हमें दोस्त मुमालिक से मदद लेनी पड़ी और हम दिवालिया मुल्कों की फहरिस्त में शामिल ना हो। नून लीग दिवालिया होने के करीब मईशत छोड़कर गई। इतनी सख्त भी नहीं थी कि कर्जे अदा कर सके। हमने इनकी गलतियां दुरुस्त की, सख्त फैसलों और दोस्त ममालिक के ताउन से मईशत को बचाया। वफाकी वजीर हमाद अजहर का ऑपोजिशन को जवाब, कहा सिंध में करप्शन ने रियासत का निज़ाम मफलूज कर दिया। सिंध करप्ट लोगों और कार्टेल्स के लिए जन्नत बन गया। आज भी यूरिया, पेट्रोल और डीजल दुनिया भर से पाकिस्तान में सस्ता है। गैस बहरान का LNG से कोई ताल्लुक नहीं। जितना मर्जी शोर मचा लें, जितना चाहे वॉकआउट करें, आपके चपड़ासियों के अकाउंट से पैसे बरामद करते रहेंगे। बिलावल ज़रदारी भुट्टो साहब ने खूबसूरत दलाइल दे के बातें की मगर ये दोनों सरकारी जो फर्स्ट बेंच में खाली पड़े। ये है आलम हुकूमत की दिलचस्पी का। या तो इस इजलास को रोक कर उनको बुलवाएं, वो बात सुने, वगरना फिर इस हाउस का वक्त ज़ाया ना करें कि यहाँ पर गालियाँ दें और इस्लाम ताज़ी। बिलावल ने मिनी बजट का अहाता किया मगर सरकारी बेंचेस खाली हैं। वज़रा के बगैर ऐवान का चलाना वक्त का ज़िया है। शहबाज शरीफ का पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर इजहार ख्याल, कहते हैं माफियाज हुकूमत चला रहे हों तो निज़ाम ठीक नहीं हो सकता। आवाम का लुटना यकीनी है। नेपाल और भूटान भी हमसे आगे जा रहे हैं। ये है नया पाकिस्तान। फी मन गंदुम 2600 रुपए होना आवाम से रोटी का निवाला छीनने के मुतरादिफ है। मिनी बजट अभी मंजूर नहीं हुआ मगर असरात आने लगे हैं। जनवरी में महंगाई की शरह 13% से जायद रहने की पेशगोई है। MQM ने 11 निकाती तजावीज़ हुकूमत को भिजवा दी। तजावीज़ को शामिल न किया गया तो MQM मिनी बजट की हिमायत नहीं करेगी। मिनी बजट की मंजूरी का मिशन। वज़ीर आज़म इमरान खान ने पार्लिमानी पार्टी का इजलास कल तलब कर लिया। इत्तेहादी जमातों के अरकान को भी मदऊ किया गया है। इजलास में मिनी बजट पर अरकान को इत्तमाद में लिया जाएगा। हाजिरी यकीनी बनाने के लिए चीफ व्हिप और पार्लिमानी वजीर को टास्क सौंप दिया गया। एहतसाब अदालत का शहबाज शरीफ की बेटी और दामाद की जायदादें कुर्क करने का हुक्म। राबिया इमरान और इमरान अली को इश्तिहारी करार देकर दायमी वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। फैसला पंजाब पावर डेवलपमेंट कंपनी एरा और सरकारी महकमों के फंड्स में खुर्द बुर्द के केस में दिया गया। अदालत ने रिमार्क्स दिए, मुलजिमों को 30 दिन की मोहलत दी मगर मुलजिमान ने अदालती रियायत से फ़ायदा नहीं उठाया। मुसलसल अदम पेशी की बिना पर इश्तिहारी करार देकर जायदादें कुर्क करने का हुक्म दिया गया। शहबाज शरीफ ने मनी लॉन्ड्रिंग की तहकीकात लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दी। FIA तहकीकात को गैर कानूनी करार देने और FIR को खारिज करने की इस्तदा। मौक़िफ़ अपनाया, मनी लॉन्ड्रिंग का केस एहतसाब अदालत में ज़ेरे समात है। एक ही इल्ज़ाम पर 2 केस नहीं बनाए जा सकते। अटॉर्नी जनरल ऑफिस का वफाकी काबीना फैसले की रोशनी में पंजाब हुकूमत को खत। नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट्स पर माहिराना राय मांग ली। लिखा, लाहौर हाई कोर्ट में जमा होने वाली रिपोर्ट्स पर मुतलका माहिरीन से राय ली जाए, जिसके बाद नवाज शरीफ की वापसी का लाहे अमल अपनाया जाएगा। माहिरीन ने नवाज शरीफ की सेहत बेहतर करार दी तो उनके मौलिद से राब्ता किया जाएगा।
دنیا کا ورلڈ وار 2 سے سب سے بڑا گلوبل اکنامک کرائسس آیا اور پاکستان نے اپنے اکنامک فنڈامنٹلز کو اسٹرینتھن کر لیا۔ دوسری عالمی جنگ کے بعد کرونا کی شکل سب سے بڑا معاشی بحران آیا۔ معیشت میں چیلنجز کے باعث بین الاقوامی اداروں کے آگے ہاتھ پھیلانا پڑے۔ گورنر اسٹیٹ بینک کہتے ہیں کرونا کے باوجود زر مبادلہ ذخائر میں اضافہ ہوا، معاشی اشاریوں میں بہتری لائی گئی، معیشت کو بہتر بنانے کے لیے اقدامات کیے۔ عارضی ری فائنانس اسکیم کے تحت 470 ارب روپے کے قرضے دیے گئے۔ ہمسایہ ممالک کے مقابلے میں ہماری معاشی صورتحال کنٹرول میں رہی۔ عدم اعتماد ہو یا لانگ مارچ، عمران خان کا جانا ٹھہر گیا۔ لیگی رہنما احسن اقبال کہتے ہیں پاکستان نالائق اور نااہل حکومت نے جہنم بنا دیا۔ حکومت کے پاس کوئی ویژن نہیں، نااہل حکومت مالیاتی خود مختاری کا سودا کر رہی ہے۔ پاکستان IMF کی غلام ریاست بن جائے گا۔ شہباز گل کا جواب، کہا نااہل درباری منافقت کا استارہ بن چکے۔ ایشین ٹائگر بنانے کے جھوٹے دعوے کرنے والوں نے ملک کو ایشین بیگر بنا کر چھوڑا۔ وفاقی وزیر ہو کر اقامے پر پلمبر کی جاب کرنے والے ملک کی خود مختاری کی بات کر رہے ہیں۔ اسلام آباد میں لڑکا اور لڑکی کو برہنہ کرنے کا کیس، لڑکی کے بیان سے منحرف ہونے پر وفاقی حکومت کا خود کیس کی پیروی کا فیصلہ۔ حکومت کے مطابق خاتون کو برہنہ کرنے کی ناقابل تردید ویڈیو بطور ثبوت موجود ہے۔ ایسے عمل کرنے والے کو قانون کے مطابق سزا ملنی چاہیے۔ فواد چودھری کہتے ہیں یہ کیس ہمارے نظام انصاف کے لیے چیلنج ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیسز روزانہ کی بنیاد پر کیوں نہیں چل رہے؟ ان کیسز کو عمومی مقدموں کے طور پر کیوں لیا جا رہا ہے؟ پروسیکیوشن اور عدالت ذمہ داری نبھائیں۔ ان کیسز کو منطقی انجام تک پہنچانا ریاست کا فرض ہے۔ کوئٹہ میں ینگ ڈاکٹرز کا احتجاج، ریڈ زون جانے کی کوشش پر پولیس اور مظاہرین میں دھکم پیل۔ پولیس کا لاٹھی چارج، 25 سے زائد ڈاکٹرز گرفتار، خروٹ آباد اور کینٹ تھانے منتقل۔ کراچی میں کرونا کا پھیلاؤ خطرناک، ٹیسٹ مثبت آنے کی شرح 20% سے بھی بڑھ گئی۔ 1223 کیسز رپورٹ ہوئے۔ کراچی میں اومیکرون کی شرح بھی 95% سے بڑھ گئی۔ لاہور میں کرونا مثبت آنے کی شرح 6.5 اور اسلام آباد میں 4.5% رہی۔ ملک میں 4 ماہ بعد ٹیسٹ مثبت آنے کی شرح 4.7% ہو گئی۔ 24 گھنٹوں میں 2074 کیسز رپورٹ اور 13 مریضوں کا انتقال ہوا۔ مصطفیٰ کمال صاحب بھی کہتے ہیں کہ ہمیں یہ قانون تسلیم نہیں ہے۔ بھائی تم ہے کون؟ تم ایک چیئرمین کی سیٹ جیتنے کے قابل نہیں ہو۔ جماعت اسلامی بھی کریے 2001 کا قانون کرو، تم یہ ساری زندگی بیٹھے رہو اسمبلی کے سامنے۔ 2001 کا قانون نہیں آئے گا۔ سندھ میں ایک MPA والا 100 MPA والوں جس کے ہیں پارٹی کے، اس کو یہ کہے گا قانون میری مرضی کا بناؤ۔ کسی کی خواہش پر 2001 کا قانون نہیں آئے گا۔ ایک MPA والا 100 MPA والوں کو کہتا ہے میری مرضی کا قانون بناؤ، کچھ بھی ہو جائے 2001 کا قانون واپس نہیں آ سکتا۔ سعید غنی نے اپوزیشن پر واضح کر دیا، کہا اگر اپوزیشن کی تجاویز اچھی ہوں گی تو ضرور شامل کریں گے۔ MQM بتائے کون ہے جو کراچی پر قبضہ چاہتا ہے؟ یعنی پتہ چل گیا کہ کن لوگوں نے مجھے انہوں نے سارا ہر چیز بتا دی، پولیس نے بتا دیا مجھے، مختلف اداروں نے، صرف پولیس نے نہیں، مختلف اداروں نے مجھے بتا۔ بلال یاسین کو حملہ کرنے والوں کا پتہ چل گیا، کہتے ہیں پولیس اور دیگر اداروں نے حملہ کرنے والوں کا بتا دیا ہے۔ یہ صرف حسد کا معاملہ ہے، گھٹیا حرکت کی گئی، گھٹیا سوچ اور گھٹیا کردار کے لوگ سامنے آئے ہیں، انہیں ڈسکس کرنے کے قابل بھی نہیں سمجھتا۔ گلگت میں نوجوان کے اغوا، تشدد اور ویڈیو بنانے کا کیس، انسداد دہشت گردی کی عدالت نے 5 مجرموں کو پھانسی کی سزا سنا دی، مجرمان کی جائیدادیں بھی ضبط کرنے کا حکم۔ اپریل 2020 میں علی احمد جان کو اغوا کیا گیا تھا۔ سپریم کورٹ نے اردو رائج نہ کرنے پر وزارت تعلیم اور پنجابی لٹریچر نہ پڑھانے پر پنجاب حکومت سے جواب طلب کر لیا۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے، اردو بطور سرکاری زبان رائج کرنے کے حکم پر عمل ہونا چاہیے۔ تعلیمی اداروں میں اردو کو فروغ نہیں مل رہا، معاملے کو سنجیدگی سے دیکھیں گے۔ شہریوں کی بھی ذمہ داری ہے کہ اپنی زبان کو زندہ رکھیں، باقی صوبے اپنی زبانوں کا تحفظ کر رہے ہیں تو پنجاب کیوں پیچھے رہے؟ قومی کرکٹر یاسر شاہ مبینہ زیادتی کیس میں بے گناہ قرار، اسلام آباد کے تھانہ شالیمار نے نام FIR سے خارج کر دیا۔ متاثرہ خاتون نے بھی یاسر شاہ کا نام کیس سے نکالنے کا کہا۔ پولیس نے FIR کی ضمنی رپورٹ جاری کر دی۔
درخواست ہے کہ پلیز تھوڑا سا شرمندگی ہوتی ہے, امبیرسنگ ہوتی ہے, جیسے میں 5 سال کے بچے کو سمجھا رہا ہوں, بٹ اٹ اپیئرز کہ ہمیں زبان ہی سمجھ آتی ہے. آئی نو کہ تسی بڑے ٹھیٹ ہو, پر میں بھی مہا ٹھیٹ ہوں. میں ایسی ویڈیوز بناتا رہوں گا جب تک یہ بیچ کلین ریگولر نہیں ہوگا. سابق کپتان وسیم اکرم نے کراچی کے ساحل پر گندگی کو شرمناک قرار دے دیا. لوگوں سے اپنے ارد گرد کا ماحول صاف رکھنے کی اپیل. کھیلوں کی تاریخ میں نیا ریکارڈ. پاکستانی نیاد برطانوی باکسر عامر خان اور کیل بروک کے درمیان باکسنگ مقابلے کی تمام 23,000 ٹکٹس صرف 6 منٹ میں فروخت. عامر خان 19 فروری کو مانچسٹر میں رنگ میں اتریں گے. اور متحدہ عرب امارات میں 10 گرام سونا 2143 درہم کا ہو گیا. 1 گرام سونا 214 درہم اور 1 ملی گرام 21 فلس کا ہے. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.